अंजुमन तरक्की उर्दू हिंद का ये 4 रोज़ा अदबी फेस्टिवल, जिसे आपने अब तक कई मुख्तलिफ मौज़ूआत पे आपने सेशन सुने, और मुझे इस बात को जानकर और आपको बताकर बहुत खुशी महसूस होगी कि जब मुझे मालूम हुआ तो मुझे खुशी महसूस हुई, और अब मैं आपको बता रहा हूँ तो मैं मज़ीद खुशी महसूस कर रहा हूँ कि हमारा ये प्रोग्राम अब तक हज़ारों की तादाद में देखा गया है, और हमारा एक एक सेशन जो है वो तकरीबन 12-12, 15-15 हज़ार तक लोगों ने देखा है। अभी ये फेस्टिवल चल रहा है, और इस जो सेशंस हमारे देखे जा रहे हैं, जो लोगों तक पहुंच रहे हैं, इसकी रीच इतनी ज़्यादा है कि हम लाखों लोगों तक अब तक ये प्रोग्राम पहुंचा चुके हैं। हमें इस बात की खुशी है, और हमारे जितने भी सेशंस हैं, हमने उन सारे सेशंस में एक्सपर्ट्स को बुलाया है जो अपने मौज़ूआत पर, अपने टॉपिक पर एक्सपर्ट हैं। हमने अब तक तकरीबन अपने सेशंस को ख़त्म कर दिया है। अब ये 3 सेशंस रह गए हैं, उसके बाद ये फेस्टिवल अपने अख्तिताम की तरफ बढ़ेगा, और वैलिडिक्टरी सेशन आज शाम को होगा। ये सेशन हमारा शाहजहानाबाद का कोर्ट कल्चर, जैसा कि आपको मालूम है कि इस सेशन में हमारे साथ हरबंस मुखिया साहब और मुबारक अली साहब मौजूद हैं। मुबारक साहब की किताबें हिंदुस्तान में कम मिलती हैं, कम जाहिर है कि वो पाकिस्तान से इतनी किताबें यहाँ नहीं पहुँचती हैं, फिर भी रेख्ता के हवाले से मुबारक अली साहब की बहुत सी किताबें हम तक पहुँची हैं, और अजमल कमाल ने आज से जो किताबें मुबारक साहब की शाये की, उनसे हमें बहुत मदद मिली और वहाँ से हम तक पहुँची। तो मैं मुबारक साहब का बड़ा मद्दाह और मोतरिफ हूँ। इनका तारीख़ के मैदान में जो काम है और तारीख़ के मैदान में जो इन्होंने नुमाया किरदार अदा किया है, उससे हम सब वाकिफ़ हैं। और अभी मैं इस सेशन को शुरू होने से पहले मैं ये बात मुबारक साहब से कह रहा था कि कोर्ट कल्चर पे जो उनकी किताब आई थी वो 1986 में शाये हुई थी, जो हमारी पैदाइश से भी पहले की किताब है, और हमने उससे कितना कुछ सीखा है, हम इसका एतराफ़ करते हैं और मुबारक साहब का इस्तक़बाल करते हैं। इसी तरह हमारे साथ हरबंस मुखिया साहब हैं, अंजुमन तरक्की उर्दू हिंद के सरपरस्तों में हैं। ज़ाहिर है कि सदीक़ुर-रहमान क़िदवाई साहब के पुराने दोस्त हैं जो अंजुमन के सद्र हैं, और गालिब इंस्टीट्यूट और अंजुमन तरक्की उर्दू हिंद से हरबंस मुखिया साहब का वैसा ही रिश्ता है जैसा सदीक़ुर-रहमान क़िदवाई साहब का है। इसलिए जब भी मुखिया साहब को ज़हमत देते हैं, मुखिया साहब तशरीफ़ लाते हैं अपनी तमाम तर मसरूफ़ियात के बावजूद। मैं बहुत शुक्रगुज़ार हूँ आप दोनों बुज़ुर्गों का, आप दोनों मेहमानों का। और हमारा ये सेशन जो है वो ऋतु चलाएंगे। ऋतु ने इससे पहले जो सेशन हमारे साथ किया था वो बहुत ही कामयाब रहा और बहुत अच्छा उसका रिस्पांस था, और मुझे इस बात की खुशी है कि अब ये हमारे साथ एक दूसरे सेशन में है। तो मैं इस सेशन को ऋतु आपके हवाले करता हूँ, अब आप इसे चलाएं, और मुझे यकीन है कि ये सेशन भी हमारा हज़ारों लाखों लोगों तक पहुँचेगा। बहुत बहुत शुक्रिया। शुक्रिया तालिब साहब, आपका बहुत बहुत शुक्रिया। जैसा कि आप लोग जानते ही हैं कि हमारे इस फेस्टिवल का मौजू है 2 सेंचुरीज ऑफ शाहजहानाबाद, शाहजहानाबाद की 2 सदियां। तो आज हम आपके लिए लाए हैं शाहजहानाबाद के दरबारों और उनके बादशाहों की कहानियां। हिंदुस्तान की तारीख में शाहजहानाबाद की जो शख्सियत है, जो हैसियत है, उससे हम सभी वाकिफ हैं। इस डिस्कशन को आगे बढ़ाते हुए, ज्यादा समय ना लेते हुए, मैं पहला सवाल अपना मुबारक अली साहब की नजर करना चाहूंगी। क्योंकि ये डिस्कशन नहीं आ रही। अब आ रही है सर? नहीं, देखना जरा। अब आ रही है सर? क्या आवाज आ रही है सर आप? हेलो हरबंस भाई जी, आप अगर आपको मेरी आवाज सही से आ रही है तो आप बोल सकते हैं। शायद मुबारक साहब के कनेक्शन में कुछ प्रॉब्लम है। आप इसको कंटिन्यू रखें ऋतु, मुबारक साहब ज्वाइन कर लेंगे बीच में। जी बिल्कुल। तो मुबारक साहब के लिए जो सवाल मेरा था, उस सवाल को यहीं छोड़ते हुए मैं अगला सवाल डॉक्टर हरबंस मुखिया साहब की नजर रखना चाहूंगी कि हमने देखा है सर कि पिछली 2 सदियां शाहजहानाबाद के लिए बहुत डायनामिक सदियां रही हैं। बहुत ही एक तरह से मुहर्रिर वक्त रहा है शाहजहानाबाद और उसके दरबार के लिए।
मैं जानना चाहूंगी कि इन सदियों में किस तरह से शाहजहानाबाद का दरबारी कल्चर बदलता है, कुछ बाहर से इन्फ्लुएंस आते हैं, किस तरह से ये कल्चर आगे बढ़ता है, और इसमें कुछ जबरन इन्फ्लुएंसेस भी आए हैं जैसा कि हम सब जानते हैं, तो उसके रिएक्शन कैसे देता है शाहजहानाबाद का कोर्ट? जी, अव्वल तो शुक्रिया, मुझे आ गए हैं भाई मुबारक भाई। आप अब ठीक है? आवाज आ रही है आपको? हाँ नहीं, अभी आवाज नहीं आ रही थी बिल्कुल, अभी नहीं आ रही अब है। दोबारा से आई है, वरना इससे पहले आवाज नहीं आ रही। अब ठीक है, अब आ रही है आवाज। तो जी अब आ तो रही जरा है। रितु आप आवाज आ रही है तो आप कहें तो हम जारी रखते हैं, प्रोग्राम जारी रखते हैं। हाँ, आप उनसे कुछ जी। सवाल करना चाहती थी मुबारक भाई से, तो वहीं से शुरू कीजिए। जी जी बिल्कुल बिल्कुल, ठीक है, मुबारक अली साहब से ही शुरू किया जाए। तो क्योंकि यहाँ हमारी ऑडियंस जो है वो नॉन हिस्ट्री बैकग्राउंड से भी कई हमारे दोस्त ताल्लुक रखते हैं, तो मेरा जो सवाल है बहुत बेसिक सा है कि हम शाहजहानाबाद के अहम इनासों से शुरुआत करें। इन 200 साल में शाहजहानाबाद की क्या साख्त रही है, उसके दरबार की बुनियादी वजाहत अगर आप करना चाहें तो कैसे करेंगे? अच्छा, मैं शुरू करता हूँ। एक तो देखिए ये है कि मुगल दरबार चाहे शाहजहानाबाद में हो, चाहे आगरे में, चाहे लाहौर में, और चाहे जो मुगल कैंप्स लगा करते थे चाहे वहाँ पर हो, इसकी जो साख थी, इसकी जो तरतीब और तंजीम थी, वो हमेशा एक ही जैसी रही है। यानी कोई शाहजहानाबाद में जो मुगल दरबार है, ये नहीं है कि वो कोई मुनफरिद था या कोई वो अलहदा से था। ये जो तरतीब और तंजीम ख़ास तौर से अकबर के ज़माने में हो चुकी थी, जो रसूमात तय पा गई थी, और जो त्यौहार और जो मुख्तलिफ मौक़ों के ऊपर इनामात दिए जाते थे, वो सारे के सारे चाहे दरबार कहीं भी हो वो उसी तरह से होते थे। अच्छा, दरबार की अहमियत जो है, यानी कल्चरली जिसको आप कहें, सकाफती तौर के ऊपर दरबार की अहमियत जो थी वो ये थी कि इसके ज़रिए बादशाह और उमरा दोनों अपने असर रसूख को सोसाइटी के ऊपर नाफिज करना चाहते थे। ये एक कल्चर था, और ये कल्चर सिर्फ दरबार तक रहता था। इस कल्चर का ताल्लुक आवाम से नहीं होता था। आवाम इस कल्चर से एक तरह से दूर ही हुआ करते थे, और वो दूरी से कल्चर के बारे में, रसूमात के बारे में, और वहाँ जो भी उनका ताल्लुक कोई गहरा ताल्लुक दरबारी कल्चर से नहीं होता था। अब दरबारी कल्चर की जो अहम खसूसियात थी वो ये थी कि बादशाह की ज़ात और मुग़ल उमरा ये रियासत के अहम सतून होते थे। तो कोशिश ये होती थी कि इस कल्चर के ज़रिए से उमरा की वफादारी बादशाह के साथ जो है वो मजबूत और मुस्तहकम होती रहे। और ये इसलिए ज़रूरी था कि जो रसूमात हैं, ये रसूमात इसका हल थी कि रसूमात के ज़रिए बादशाह का और उमरा का आपस में ताल्लुक़ हो जाता था, और इस ताल्लुक़ की वजह से उमरा बादशाह के वफादार भी रहते थे, और उनको जो मराहत मिलती थी सोसाइटी में दरबारी होने की वजह से, उमरा होने की वजह से, फिर वो उन मराहत को बाकी भी रखना चाहते थे। इन मराहत में ज़ाहिर खिताबात भी थे, इनमें खिलतें भी दी जाती थीं, इनमें नक़द इनामात भी दिए जाते थे, इनमें जागीरें भी दी जाती थीं। तो फिर उमरा ज़ाहिर यही चाहते थे कि ये तमाम मराहत उनकी जो है वो बाकी रहें। अच्छा, अब यह है कि जो अहम रसूमात थी, देखिए रसूमात का ताल्लुक़ जो है वो बहुत ज़्यादा होता है, जिसमें आपस में रब्त होता है, जिसको हम कहें कल्चरली रब्त। तो ये कल्चरली रब्त ये था कि जो भी उमरा दरबार में आते थे, जो भी दारुस सल्तनत में थे, एक तो उनके लिए ये लाजमी था कि वो दरबार के अंदर आएँ। तो उनके लिए दरबार में आना जो है
وہ لازمی ہو جاتا تھا. جب دربار میں وہ آتے تھے تو اپنی وفاداری کا اظہار کے لیے وہ رومال میں یا کپڑے میں لپیٹ کے بادشاہ کو کوئی نظر پیش کیا کرتے تھے اور بادشاہ صرف ہاتھ رکھ کر اس کو قبول کر لیتا تھا. اور جو منصبدار شہر سے باہر ہوا کرتے تھے جب وہ واپس آتے تھے تو جہاں جس صوبے میں ہوتے تھے اس صوبے کی نادر چیزیں یا کوئی نادر تحفے تحائف اپنے ساتھ لے کر آتے تھے. یہ پیشکش ہوتی تھی جو بادشاہ کو وہ پیش کی جاتی تھی. اس سے بھی وہ اپنی وفاداری جو ہے وہ ظاہر کرتے تھے. اور جیسا آپ کو معلوم ہے کہ رسومات کے اندر جو اہم چیز تھی وہ یہ تھی کہ کورنش کا بجا لانا، چہار تسلیم کا بجا لانا اور سجدے کی رسم جو ہے وہ بھی اکبر نے شروع کی تھی، اگرچہ پھر شاہ جہاں نے اس کو ختم کر دیا تھا. اور یہ بہت ضروری تھا چونکہ خود چین کے اندر کاؤٹو کی رسم ایک ہوتی تھی جس میں ہر درباری کے لیے یہ لازمی تھا کہ وہ 9 مرتبہ اپنا ماتھا جو ہے وہ زمین پہ ٹیکے، پھر اس کے بعد بادشاہ کو سجدہ کرے. اس سے بادشاہ کی عظمت ظاہر ہوتی تھی اور جو یہ تعظیم ادا کرتا تھا اس کو اپنی سماجی درجے کا احساس ہوتا تھا کہ اس کا سماجی درجہ بادشاہ کی وجہ سے ہے. اس لیے یہاں بھی یہ جو رسومات تھیں جو ہوئیں، یہ رسومات مغلوں کی اپنی ساری ایجاد کردہ نہیں تھیں، یہ اس سے پہلے بھی تھیں لیکن اس کے اندر کوئی نئی باتیں جو ہیں وہ شامل ہوتی چلی گئیں اور یہ رسومات یہاں پر رہیں. پھر مغل دربار کی ایک اہم خصوصیت جو تھی جس کے منتظر رہتے تھے وہ یہ تھا کہ دربار مختلف موقعوں کے اوپر خاص طور سے اس کا انعقاد کیا جاتا تھا. اگر کوئی سفیر آتا تھا، سفیروں میں سب سے زیادہ جس سفیر کی اہمیت دی جاتی تھی مغل دربار میں وہ ایرانی سفیر تھا. باقی دوسرے سفراء کو اتنی اہمیت نہیں دی جاتی تھی. سفیر کی آمد پہ وہ دربار کو باقاعدہ مطلب کہ سجایا جاتا تھا اور سفیر جو تحفے لائے جاتا تھا وہ بادشاہ کے سامنے پیش کیے جاتے تھے اور سفیر کی بھی بڑی خدمت جو ہے وہ کی جاتی تھی تاکہ دربار کا ہیبت جو ہے اور دربار کے رسومات جو ہیں وہ اس پر غالب آئیں. اس مقصد کے لیے میر تزک ہوتا تھا تو نئے آنے والوں کو دربار کی رسومات سے مطلب کہ آگاہ کرتا تھا. نقیب ہوتا تھا جو اعلان کرتا تھا بادشاہ کی آمد کا اور عمرا کو ہوشیار کرتا تھا کہ بادشاہ آ رہے ہیں، آپ لوگ باادب ہو جائیں. تو طریقہ جو تھا وہ یہ تھا کہ عمرا تخت کے دونوں جانب ہاتھ باندھ کر اور سر جھکا کر کھڑے ہو جاتے تھے اور خاموشی بالکل طاری رہتی تھی. یہ اس لیے ضروری تھا دربار میں کہ عمرا اپنی جسمانی حالت پر قابو پائیں، یعنی ہنسنا، بولنا، زور سے بات چیت کرنا، یہ سارا جو تھا وہ ایک طرح سے خلاف قانون یا خلاف رسومات ہوا کرتا تھا. تو بالکل خاموشی طاری رہتی تھی. اگر کسی کو کچھ کہنا ہوتا تھا تو تخت کے آگے ایک آداب گاہ ہوتی تھی، اس کو سلام گاہ بھی کہتے تھے. وہاں جا کر وہ چہار تسلیم بجا لاتا تھا اور اپنی ازداج بادشاہ کو پیش کرتا تھا یا اس سے خاموشی سے بات کر کے واپس پھر اپنی نشست کے اوپر آ جاتا تھا. تو اس طریقے سے عمرا کے اندر ایک طرح سے یعنی یہ تھا کہ نشست و برخاست میں اور بات چیت کے اندر، زبان کے اندر مطلب کہ کس طریقے سے لحاظ رکھا جائے. زبان کی میں بھی خوبی یہ تھی کہ زبان جو ہے اس میں ایسے جس کو ہم کہتے ہیں کہ الفاظ استعمال کیے جائیں جو زبان کی شگفتگی اور خوبصورتی کو باقی رکھیں. اور دوسرا یہ تھا کہ ایک خوشامد کا کلچر یقیناً پیدا ہوا تھا، لیکن خوشامد کا یہ کلچر بھی ایک طرح سے بہت ہی ریفائن قسم کا مطلب کلچر تھا جس میں مطلب کہ عمرا بادشاہ کی خوشامد کیا کرتے تھے. دربار کے اندر نہ صرف عمرا ہوتے تھے بلکہ یہاں پر شاعر بھی ہوا کرتے تھے، موسیقار، خطاط اور دوسرے علوم کے ماہرین، اور کبھی کبھی شاعر اگر کوئی اپنا قصیدہ پڑھنا چاہتا تھا یا اپنی کوئی نظم پیش کرتا تھا
اور اگر وہ پسند آ جاتی تھی، تعریف اس کی جاتی تھی، تو انعام کے طور پہ یہ تھا کہ اس کا منہ موتیوں سے بھر دیا جاتا تھا، یعنی یہ اس کا انعام تھا جو بادشاہ کی جانب سے دیا جاتا تھا۔ تو یعنی یہ سرپرستی، علم و ادب کی سرپرستی جو تھی وہ بھی درباری کلچر کا ایک حصہ جو ہے وہ ہوا کرتی تھی۔ اور خاص بات جو تھی یہ تھی کہ دربار میں یعنی ایک طرح سے اس کی شگفتگی کو اور اس کی تازگی کو باقی رکھنے کے لیے ضروری تھا کہ مختلف قسم کے تہوار جو ہیں وہ منائے جائیں۔ چنانچہ یہاں پر خاص طور سے نوروز کا تہوار جو ہے وہ بڑے اہتمام سے منایا جاتا تھا، حالانکہ یہ کوئی اسلامی تہوار نہیں تھا، یہ قدیم ایرانی تہوار تھا، اور اس کی ابتدا جو ہے بغداد کے اندر ایران کے جو عہدیدار تھے انہوں نے شروع کی تھی، بلکہ خلیفہ کو، عباسی خلیفہ کو انہوں نے ساسانی بادشاہ بنا کر پیش کر دیا تھا، کیونکہ وہ ساری رسومات جو ساسانی بادشاہوں کے دربار میں ہوتی تھیں وہ بغداد کے دربار میں بھی ہونے لگی تھیں، اور وہیں سے یہ رسومات پھر سفاری میں، زیارت میں، سامانی میں اور سے جو جانشین خاندان تھے وہاں سے آئیں۔ سلاطین کے اندر میرے خیال سے جس نے سب سے زیادہ دربار کو استعمال کیا وہ بلبن تھا، جس نے دربار کو اپنی ہیبت کے لیے، اپنے اقتدار کے لیے استعمال کیا۔ مغل دربار کی ترتیب و تنظیم کے اندر اکبر کا حصہ تھا، جس نے اس کو باقاعدہ اس کی تنظیم کی کہ کس طریقے سے رسومات کی ادائیگی ہو اور کس طریقے سے مختلف تہوار جو ہیں ان کو ادا کرنا چاہیے۔ عید کے تہواروں کے علاوہ دسہرہ اور ہولی، دیوالی، یہ بھی مطلب کہ باقاعدہ جو ہے وہ منائے جایا کرتے تھے۔ تو یہ ایک طرح سے مغل دربار کا کلچر جو تھا اس میں میرا خیال ہے اس کی اپنی زبان کی اس میں بہت زیادہ اہمیت تھی۔ بادشاہ کے جو فرامین لکھے ہوتے تھے یہ فرامین بھی بادشاہ کی ذات کی بلندی کو ظاہر کرتے تھے کہ وہ رعایا کے کچھ پر احسان کر کے ان کو کچھ مراعات جو ہیں وہ دے رہے ہیں، اور رعایا بھی اس بات پہ خوش ہوتی تھی کہ انہیں بادشاہ کی جانب سے کچھ مراعات جو ہیں وہ مل رہی ہیں، اور جو بادشاہ کو درخواستیں دی جاتی تھیں ان کا طرز تحریر جو ہے وہ بھی ایک خاص قسم کا تھا، جو خاص تربیت کے بعد مطلب کہ حاصل ہوتا تھا۔ دربار کی جتنی کارروائی ہے وہ تمام کارروائی جو ہے وہ تحریر ہوتی تھی، واقعہ نویس اس کو لکھا کرتے تھے۔ مونسراٹ جو اکبر کے زمانے میں آیا تھا اس کا کہنا تھا کہ اس تیزی کے ساتھ لکھتے تھے کہ ابھی کوئی جملہ ادا نہیں ہوتا تھا تو واقعہ نویس اس کو لکھ لیا کرتے تھے۔ تو یہ بھی تھا کہ تمام چیزیں جو ہیں وہ ریکارڈ جو ہیں وہ ہوا کرتی تھی۔ اچھا، اب یہ ہے کہ اس میں جو تبدیلیاں آئی ہیں مطلب کہ دربار کی رسومات کے اندر، اکبر کے بعد جہانگیر نے تقریباً مطلب کہ ان رسومات کو جاری رکھا اور زیادہ تبدیلیاں اس نے نہیں کی۔ شاہجہاں نے یقیناً تبدیلیاں کی، سجدے کی رسم کو بھی ختم کیا، اور اس نے کہا کہ لوگ ہم عمرہ آ کے السلام علیکم جو ہے وہ کہیں، سجدے کی رسم کو اس نے مطلب کہ ختم کر دیا تھا۔ لیکن اس نے یہ شاہجہاں آباد کرایا، لیکن خود اس کا زیادہ وقت جو ہے وہ آگرے میں ہی گزرا، اور وہیں مطلب کہ آخر وقت بھی قید کی حالت بھی اس نے مطلب کہ آگرے میں ہی گزاری۔ یہ ضرور ہوا ہے کہ اورنگزیب کے بعد جب مغل خاندان کا ایک طرح سے زوال ہو رہا تھا تو اس کے بعد سے مغل خاندان کے حکمران جو تھے وہ تمام کے تمام پھر شاہجہاں آباد میں منتقل ہو گئے تھے، لال قلعے کے اندر، اور لال قلعہ جو ہے پھر دربار کا مرکز جو ہے، کلچرل مرکز جو ہے وہ ہو گیا تھا۔ لیکن اس زمانے میں بڑی خرابیاں آئیں، مثلا نادر شاہ کا حملہ ہوا۔ نادر شاہ کے حملے میں دلی کو تباہ و برباد کر دیا گیا، اور مغلوں کا صدیوں کا جمع شدہ جو خزانہ تھا آگرے کے اندر، میں تخت طاؤس سمیت جس کو کہ شاہجہاں نے بہت ہی یعنی چاؤ کے ساتھ بنوایا تھا، وہ تمام کے تمام تقریباً کہتے ہیں 250 چھکڑوں میں بھر کر نادر شاہ لے گیا۔ نادر شاہ کے بعد احمد شاہ ابدالی حملہ آور ہوتا رہا،
اور यहाँ पर मतलब कि जो बचा कुचा था वो ले जाता रहा। तो दिल्ली एक तरह से मतलब कि मोहम्मद शाह के ज़माने में मतलब कि उजड़ कर रह गई थी। फिर यहाँ पर मराठों के हमले हुए, यहाँ पर गुलाम कादर रोहिला का हमला हुआ जिसने मतलब कि मज़ीद तबाही और बर्बादी उसने की। नतीजा उसका ये था कि आखिर के अंदर आते आते आखिर अहद मुग़लिया के बारे में हम ये कहें, जबकि शाहजहाँ आबाद मतलब कि मरकज़ था, मतलब कि दरबार के कल्चर का भी, मुग़ल बादशाहों का भी, मुग़ल उमरा का भी, उस वक्त तक मुग़ल दरबार जो है वो इंतहाई तनज़्ज़ुल की हालत के अंदर था, यानी ज़वाल पज़ीर मतलब कि हो चुका था। मतलब कि यहाँ दरबार आम की इमारत जो थी वो इतनी खस्ता हो गई थी और बादशाह के पास इतने रकम नहीं थी कि उसकी मरम्मत करा सकता। नतीजा ये था कि अब दरबार आम में कोई दरबार मुंतखब नहीं हुआ करता था। अब सारे दरबार जो हैं वो दरबार ख़ास में हुआ करते थे। और दरबार ख़ास की इमारत के बारे में भी सर सैयद ने आसार सनादीद में जो लिखा है उससे अंदाज़ा होता है कि उसकी भी कोई अच्छी हालत नहीं थी। और मोहम्मद शाह ने अपने ज़माने में असल तख्ते ताउस रहा था, उसने एक लकड़ी का तख्ते ताउस बनवाया था जिसके ऊपर नगीने जड़े हुए थे, लेकिन ये नगीने भी असली नहीं थे। तो एक तरह से ज़ुबू हादी जो है वो शानदार कल्चर जो था जो कायम हुआ था वो अब ज़ुबू हादी की हालत में था, जिसका अंदाज़ा उन सयाहों के बयानात से भी होता है जो मुग़ल दरबार में इस ज़माने में आए और जिनको मुग़ल बादशाहों ने इनामात भी दिए, खिलतें भी दी। पहले खिलतें जो हैं ज़ाहिर है उसका कपड़ा जो है वो बहुत उम्दा हुआ करता था जो शाही कारखाने में तैयार होता था। अब वो कपड़ा जो है वो भी सस्ता होने लगा और खिलत जो थी उसकी वो वक़्त नहीं रही जो कि शाही खान जो उसके अपने उरूज के ज़माने के अंदर थी। अच्छा, उसके अलावा फिर ये भी हुआ है कि जो तोहफ़े तोहाइफ दिए जाते थे उन तोहफ़े तोहाइफ की भी अब वो वक़्त नहीं रही। मसलन पहले हीरे जवाहरात के हार जो है पहनाए जाते थे, अब मोतियों या नगीनों के हार जो है वो पहनाए जाने लगे। बल्कि एक अंग्रेज़ खातून जब मक्का से मिलने के लिए आई तो उनके पास कुछ भी नहीं था। उन्होंने यानी जिसको हम कहें कि फूलों का हार उसको पहना दिया। उसने लिखा है कि महल की हालत इंतहाई खस्ता है, यहाँ जितने फव्वारे हैं सब सूख गए हैं, किसी में कोई पानी नहीं है। तो एक यानी जिसको हैं ज़वाल की हालत और एक ज़बू हादी की हालत जो थी अब वो लाल किले के ऊपर मतलब की तारी थी। अच्छा, ये ज़बू हादी का हाल जो था वो तो था, एक हद तक तो कोशिश वो करते रहे कि जो पुरानी रसूमात हैं उनको बाकी रखा जाए और उन रसूमात को हर हालत के अंदर। लेकिन जब ईस्ट इंडिया कंपनी का इक़्तिदार जैसे जैसे मजबूत होता चला गया, उन्होंने मुग़ल दरबार की इन रसूमात की भी खिलाफ वर्जी करना शुरू कर दी। मसलन पहले वो नज़र दिया करते थे, लेकिन बाद में उन्होंने नज़र भी देना बंद कर दी। हासिम जो गवर्नर जनरल था उसने ये पैगाम भेजा कि मैं जब आऊँगा जब मेरी कुर्सी तख्त के करीब होगी, लेकिन जब उसको ये एजाज़ नहीं दिया गया तो वो नहीं आया। लेकिन 1826 में जब लॉर्ड एम्बरेस्ट गवर्नर जनरल था, अकबर शाह सानी के ज़माने में आया, तो फिर मुग़ल रसूमात के अंदर तब्दीली की गई और उसकी कुर्सी तख्त के करीब रखी गई। उसने कोई तोहफ़े तोहाइफ तो नहीं दिए, लेकिन उसे जो तोहफ़े दिए गए वो उसने ज़रूर कबूल कर लिए। तो हुआ यह है कि आहिस्ता आहिस्ता मुग़ल दरबार और उसकी शान व शौकत और उसके रसूमात जो हैं ये आहिस्ता आहिस्ता अपना असर रसूख जो है वो खो रही थी। और अवाम के अंदर भी मतलब कि ज़ाहिर इनका असर जो है वो कम हो रहा था, क्योंकि एक ज़माना था जब बादशाह के जुलूस निकला करते थे तो लोग इन जुलूसों को देखने के लिए कस्बों से देहातों से आया करते थे और बादशाह के ऊपर निशावर के तौर पर रेज़गारी जो है वो निसार की जाती थी। बादशाह का जुलूस तो आगे बढ़ जाता था, लेकिन वो रेज़गारी जो गर्द में और धूल के अंदर
पड़ी रहती थी, लोग उनको ढूंढ ढूंढ के निकालते थे और अपने कोशिश करते थे कि जितने उनको सिक्के मिल सके वो ले लें। तो आवाम की हालत तो यानी उस वक्त भी दरबार बिल्कुल लाताल्लुक़ होने की वजह थी। दरबार से उनका कोई ताल्लुक़ न था, न दरबार की रसूमात से वो वाकिफ़ थे। और आखिरी जो सबसे बड़ा धचका लगा है दरबार का, वो 1857 में लगा है, जब ईस्ट इंडिया कंपनी के ख़िलाफ़ बगावत हुई है और बागी सिपाही जो हैं किले में आए हैं। अब ये बागी सिपाही जो किले में आए थे, ये मुग़ल दरबार की न रसूमात से वाकिफ़ थे, न अदब आदाब से वाकिफ़ थे। तो लिहाजा बहादुर शाह ज़फ़र ने बड़ा गिला किया है कि ये यहाँ पर बाकी सिपाही आ गए हैं, ये मेहताब बाग में फर्राश खाने में मतलब के घोड़े दौड़ाते फिरते हैं, और वो जगहें जहाँ के कभी ना नादिर शाह घोड़े पे सवार होकर आया था, ना अब्दाली, ना इंग्लिश रेजिडेंट, वहाँ पर ये घोड़े पे सवार होकर मतलब के फिरते हैं। तो और ये कि इनके कपड़े भी नामुनासिब होते हैं, ये पगड़ी के बजाय टोपियाँ पहनते हैं, अदब आदाब की कोई परवाह नहीं करते। तो बहादुर शाह ज़फ़र की ये सादगी थी कि उसको पता नहीं था कि जिस दरबार के कल्चर से मतलब कि उसका ताल्लुक़ या उमरा का ताल्लुक़ रहा है, उससे आवाम का कोई ताल्लुक़ नहीं था। आवाम उसके बारे में सिर्फ सुना करते थे, वो उसके अदब आदाब से वाकिफ़ नहीं थे कि उन अदब आदाब को वो पे अमल करते और बादशाह की वही इज़्ज़त करते जो कि उमरा करते हैं। लेकिन इसी ज़माने में जैसे ज़हीर दहलवी ने अपनी किताब दास्तान ग़दर के अंदर लिखा है कि बख्त खां एक दिन लाल किले के अंदर आया, बहादुर शाह ज़फ़र तख्त के ऊपर कुछ अपने मुसाहिबीन के साथ बैठा हुआ था, उसके इर्द गिर्द थे। तो वो आया और उसने उसके कंधे पे हाथ रख के कहा, बड़े मियाँ, आज से हमने तुमको बादशाह बनाया। तो फिर आखिर में बादशाह की बहरहाल बहादुर शाह की यह हालत मतलब की हो गई थी। अगर आखिरी ज़माने के मुग़ल दरबार का कल्चर का हाल देखना है तो वो बज़्म आखिर है। ये मुंशी फैज़ की किताब है बज़्म आखिर। इसमें समझिए कि मुग़ल दरबार की आखिरी झलक है, जिसमें उन्होंने त्योहारों का भी जिक्र किया है, खानों का भी जिक्र किया है, बादशाह की रोज़मर्रा की जो मामूलात थे उनका भी जिक्र किया है, और जो शादी जवां बख्त की शादी हुई थी उस मौके पर जो बारात का जुलूस निकला था उसका भी जिक्र किया है। अगरचे अब बादशाह की आमदनी वो नहीं रही थी, लेकिन उसके बावजूद अभी भी खर्चे जो थे उनमें कोई कमी नहीं आई थी। मसलन खुद ये लिखते हैं कि यानी शाही मतबख खाने से इतना खाना आया, ज़हीर दहलवी ने लिखा है, इतना खाना आया कि मेरे घर का दालान उस खाने से भर गया था। तो मुसाहिबों को खाने भेजने की रिवायत जो थी वो भी जारी रही, और किले के अंदर भी जो दरबार हुआ करते थे वो भी मतलब कि किसी न किसी शक्ल के अंदर जारी रहे। लेकिन ना तो उनकी अब वो पहले सी शान शौकत थी, ना कोई हैबत थी, ना ही कोई मतलब कि उसमें कोई जैसा हम कहें कि कोई शगुफ्तगी थी, लेकिन एक रिवायत थी जो चलती रही। इस रिवायत का ख़ात्मा भी बिलाखिर 1857 के हंगामे के बाद हुआ। 1857 के हंगामे के बाद मुग़ल ख़ानदान का भी ख़ात्मा हुआ, उसके साथ इन रिवायात का भी ख़ात्मा हुआ। लेकिन ये ज़रूर हुआ कि रिवायात और ये ख़त्म तो हो जाती हैं, लेकिन इनका असरात या इनका विरसा जो है वो बाकी रहता है। ये कुछ हैदराबाद दक्कन की सल्तनत में कुछ इसके अदब आदाब जो हैं वो बाकी रहे, शायद कोई मुर्शिदाबाद में भी कुछ बाकी रहे, कुछ जो अशराफिया थी जो रह गई थी अब मुग़ल बादशाह के ख़ात्मे के बाद, उन्होंने अपनी निजी ज़िंदगी में या अपनी ख़ानदानी ज़िंदगी में इन रसूमात पर भी अमल किया, और ज़बान जो फ़ारसी से अब उर्दू हो गई थी और उर्दू मौला बन गई थी, उसके वो ज़बान जो है उसको भी बाकी रखा, और मशायरों की जो एक रिवायत चल निकली थी उस रिवायत को भी उन्होंने बाकी रखा। तो इसके असरात तो बाकी रहे, लेकिन ये असरात भी वक्त के साथ ज़वाल पजीर होते चले गए।
یہ بھی تاریخ میں ایک ادمیہ ہوتا ہے کہ کوئی ایک کلچر اپنے عروج پر پہنچتا ہے، اپنی شان و شوکت، اپنی شگفتگی دکھاتا ہے، اپنی دلکشی سے لوگوں کو مرغوب کرتا ہے، پھر یہی کلچر وقت کے ساتھ ٹوٹتا چلا جاتا ہے اور آخر کے اندر زوال پذیر ہو کر ختم ہو جاتا ہے۔ تو یہی کچھ مغل دربار کے کلچر کے ساتھ ہوا۔ بہت شکریہ سر، آپ نے بہت ہی سیدھے اور آسان لفظوں میں بہت ہی بڑے، بہت ہی لمبے سمے وقت کے بارے میں جی بالکل بتایا، بہت آرام سے، اطمینان سے۔ کئی چیزیں مجھے بھی نہیں پتا تھی کیونکہ میں پری ہسٹورک ہسٹری سے زیادہ تعلق رکھتی ہوں، میرے لیے بہت کچھ چیزیں لائک ریولیشن۔ بہت شکریہ سر۔ دوسرا سوال میں ڈاکٹر ہربنس مکھیا جی سے کرنا چاہوں گی۔ تو میرا سوال کا آدھا جواب تو مبارک علی صاحب دے ہی چکے ہیں کہ کس طرح سے کیا بدلاؤ آئے سمے سمے پر، لیکن ان بدلاؤں میں آپ سے یہ جاننا چاہوں گی بات کو آگے بڑھاتے ہوئے کہ باہری جو فورسز تھی، جو آؤٹ سائڈ فورسز تھی، وہ اپنے ساتھ کچھ رسم و رواج لے کر آئیں، اپنے ساتھ کچھ کلچر، اپنے ساتھ زبانیں لے کر آئیں، کچھ یہاں سے ان میں ملاوٹ ہوئی۔ تو اس طرح سے یہ جو کلچر شاہجہاں آباد کے دربار کا بنا، یہ کیسا بنا جو بہت ہی ڈائنامک فورسز نے اسے انفلوئنس کیا؟ جی ریتو، ایک تو یہ ہے آپ کی اردو بہت اچھی ہے، بہت سلیس اردو ہے، بہت اچھی کانوں کو بہت اچھی لگ رہی ہے۔ آپ کے سوال مجھے معلوم نہیں تھا کہ سوال جواب ہوں گے یہاں پر۔ بہرحال بھائی مبارک علی نے تو اتنی تفصیل میں بات دی ہے، اس کے بعد کچھ کہنے کو بہت کم رہ گیا، لیکن پھر بھی میں کچھ باتیں اس موضوع کے بارے میں کرنا چاہوں گا جو آپ نے مبارک بھائی سے جو سوال کیا تھا۔ ایک تو یہ کہ آپ کے اس میرے لیے جو سوال ہے اس پر آنے سے پہلے میں تھوڑا سی گفتگو اس کے بارے میں کرنا چاہوں گا۔ ایک تو یہ کہ ہمیں یہ سمجھنا چاہیے کہ مغل دربار ایک تھیٹر ہے، اس کو تھیٹر کی طرح تصور کیا گیا ہے اس کا۔ اس تھیٹر میں ویسے تو ہر دربار ہی تھیٹر کی طرح ہوتا ہے، آج بھی جو دربار ہوتے ہیں، آپ پریزیڈنٹ آف انڈیا جاتا ہے پارلیمنٹ کا سیشن انوگریٹ کرنے تو بالکل ایک پروسیشن میں جاتا ہے اور دربار کی طرح وہاں پہ تو ایک تھیٹر کی طرح اب بھی ہوتا ہے۔ لیکن مغل دربار یا میڈیول دربار ساری دنیا میں ایک تھیٹر کی طرح ہوتے ہیں، ان کا تصور ہی، ان کا کنسپچولائزیشن ہی تھیٹر کی طرح ہوتا ہے، جہاں کے جس کا کہ مرکز تو بادشاہ ہوتا ہے، ہر چیز بادشاہ کے گرد گھومتی ہے، لیکن ہر ایک کا ایک طے شدہ رول ہوتا ہے، بادشاہ کا رول، عمرہ کا رول، شہزادوں کا رول، سب کا رول طے ہوتا ہے، اور اس سے وہ ٹس سے مس نہیں ہو سکتے ان کو، بلکہ وہاں پر پہرے دار کھڑے کر دیے جاتے ہیں دربار میں کہ کوئی جس کی جو نشست ہے، نشست تو خیر کمی ہوتی تھی، جس کی جو جگہ ہے وہ وہیں پر کھڑا رہے، وہ ادھر سے ادھر نہ دیکھے، کسی سے بات نہ کرے، کوئی آواز نہ نکالے وغیرہ۔ تو ایک تھیٹر کی طرح کیوں اس کا تصور کیا جاتا ہے؟ کیونکہ تھیٹر کی طرح مبارک بھائی نے اس پر بہت کئی بار زور دیا اس بات پر کہ اس کا عوام سے کوئی تعلق نہیں ہے مغل دربار کا۔ میں سمجھتا ہوں اس میں تھوڑی سی اصلاح کرنا چاہوں گا۔ اس کا ایک طرح سے عوام سے تعلق ہے، یہ تعلق یہ ہے کہ تھیٹر کا تصور ہے ایک دنیا کے یا کم سے کم اس خطے کے، اس علاقے کے مائکروکوزم کی طرح ہے، کہ اس کا ایک جیسے دریا کے سارے کیا عناصر ایک قطرے میں ہوتے ہیں، ایک بوند میں ہوتے ہیں، اسی طرح سے دربار جو ہے وہ ایک طرح سے وہ دریا کے پانی کا ایک بوند ہے جس میں وہ سب عناصر ہیں جو دریا میں ہوتے ہیں۔ تو جو دنیا انہوں نے جس دنیا پہ وہ حکومت کر رہے ہیں، اس دنیا کا ایک طرح سے وہ ریپرزنٹیشن ہے اس میں دربار میں۔
وہ اس کو اس میں ایک آرڈر اسٹیبلش کرتے ہیں دربار میں، مکمل آرڈر اسٹیبلش کرتے ہیں، کیونکہ وہ اپنے حکومت میں اپنے راج میں وہ آرڈر اسٹیبلش کرنا چاہتے تھے۔ آرڈر ایک بہت بڑا ان کا آبسیشن ہے کہ آرڈر ہونا چاہیے۔ اور آرڈر سے مراد کیا ہے؟ آرڈر سے مراد یہ ہے کہ جس کی سماج میں جو بھی جگہ مقرر ہے وہ اسی جگہ پر رہے۔ یہی آرڈر وہ دربار میں بھی اسٹیبلش قائم کرتے ہیں کہ جس کی جو جگہ ہے وہ وہیں پر قائم رہے، اس سے ذرا بھی ادھر سے ادھر نہ ہٹے۔ تو یہ جو آرڈر کا ان کا جو تصور ہے، سماج میں جو آرڈر ہونا چاہیے پورے سماج میں، وہی آرڈر، اسی آرڈر کو وہ دربار میں ایک طرح سے، جیسے میں نے کہا مائکروکوزم کی طرح وہ اس کو دہرانا چاہتے ہیں۔ تو یا الٹا کہہ لیجئے کہ جو مائکروکوزم میں جو آرڈر انہوں نے قائم کیا ہے اس کو وہ سماج میں دہرانا چاہتے ہیں۔ تو ایک طرح سے تعلق بن جاتا ہے سماج میں اور دربار میں، براہ راست نہیں لیکن ایک تعلق بن جاتا ہے اس کا۔ اور لیکن یہ جو رسوم کی بات کی مبارک بھائی نے، بہت سارے رسمیں ہیں دربار میں۔ ایک دلچسپ بات میں بتاؤں کہ مبارک بھائی جب اپنی کلاس میں جاتے ہوں گے پڑھانے کے لیے تو سارے اسٹوڈنٹس کھڑے ہو جاتے ہوں گے، ضرور کھڑے ہوتے ہوں گے۔ ہم نے تو اپنے JNU میں منع کر دیا تھا کھڑے ہونے کو، لیکن رسم یہی ہے کہ کوئی استاد جب جاتا ہے یا کوئی بھی اپنے سے بزرگ آتا ہے، چاہے وہ بزرگ عمر میں ہو یا پھر وہ اپنے درجے میں بزرگ ہو، سینئر پوزیشن پہ ہو، تو کھڑے ہو جاتے ہیں ان کا احترام کرنے کے لیے۔ یہ کھڑے ہو کر کے احترام کرنا ہم نے مغل دربار سے سیکھا ہے۔ اس کے قبل یہ کھڑے ہو کر کے احترام کرنا دہلی سلطنت میں اس کا کوئی ذکر نہیں ہے، جہاں تک مجھے معلوم ہے، کہ کھڑے ہو کر کے جب بادشاہ بیٹھتا ہے اور سب کھڑے رہتے ہیں اور ادھر ادھر نہیں دیکھتے۔ یہ مغل دربار میں یہ اور جو 21ویں صدی میں بھی یہ رسم قائم ہے، جو سماج میں قائم ہے۔ وہاں اوپر کے درجے، اوپر کے پارلیمنٹ میں، جیسے میں نے کہا، جب پریزیڈنٹ جاتا ہے تو سب کے سب کھڑے ہو جاتے ہیں۔ تو یہ وہیں یہ رسم وہیں سے ہمیں وراثت میں ملی ہے۔ بہرحال لیکن یہ رسم شروع سے آخر تک ایک جیسی نہیں تھی، اس میں بھی بہت تبدیلیاں آتی رہیں۔ مثلا یہ کہ کچھ بابر کے زمانے کے کچھ پینٹنگز ہیں جس میں بابر اپنے گدی پر بیٹھا ہوا ہے، تخت پر بیٹھا ہوا ہے، اس کے ارد گرد کچھ لوگ کھڑے ہیں، کوئی ادھر دیکھ رہا ہے، کوئی ادھر دیکھ رہا ہے، کوئی ایسے ٹھڈی اپنے ہاتھ پہ رکھے کھڑا ہوا ہے۔ تو کوئی مطلب آرڈر نہیں ہے اس میں، سب کے دوستوں کی محفل کی طرح سب کے سب ہیں۔ شاہ جہاں کے زمانے تک آتے آتے کیا مجال ہے کہ کوئی اپنی آنکھ کو یوں بھی کر لے یا یوں بھی کر لے، سب کے سب کی نظر صرف تخت کے اوپر، شاہ جہاں پر، یا پھر شاہ جہاں جس تخت پر بیٹھا ہے اس پر مرکوز ہے۔ تو اس لیے کیا تبدیلی آئی ہے؟ اور اس بیچ میں اکبر کے زمانے میں کچھ کو بیٹھنے کی اجازت تھی، کچھ کو کھڑے رہنے کی اجازت تھی، کچھ کو یا 1 گز سے لے کر کے 4 گز تک آپ شہزادے بیٹھ سکتے تھے، 4 گز سے 7 گز تک عمرہ، کچھ لوگ عمرہ بیٹھ سکتے تھے، کچھ کھڑے ہوتے تھے وغیرہ۔ کوئی بہت زیادہ سختی سے وہ اس کے رولز بنے نہیں تھے۔ لیکن شاہجہاں کے زمانے میں آتے آتے یہ بہت رسم بڑے سخت ہو چکے تھے، بڑے ڈیفائن ہو چکے تھے اچھی طرح سے، اس میں کوئی وہ لچیلا پن نہیں رہا تھا تو ارتقاء ہو رہا ہے، اس کا ایولیوشن ہو رہا ہے۔ اور اس کا نتیجہ یہ ہوا ہے کہ اکبر نے جو دین الہی، خاص طور پہ جو توحید الہی یا دین الہی جو شروع کیا، اس کا مقصد کوئی دین چلانا نہیں تھا۔ دین تو صرف ویسے بھی ملا عبد القادر بدائمی نے ایک جگہ اس کا استعمال کیا، اس لفظ کا،
دین الہی اکبر شاہی اس کا ٹائٹل ہے. اکبر کی دین الہی ہے یہ. دین الہی ویسے نہیں، یہ اکبر شاہی دین الہی ہے. تو اس کا مقصد یہ تھا کہ وفاداری، اکبر اپنے خاطر وفاداری قائم کرنا چاہتا تھا، نجی اپنے ذاتی طور پر، سب میرے ذاتی طور پر میرے وفادار ہوں. شاہجہاں کا زمانہ آتے آتے ہوا یہ کہ وہ وفاداری تخت کی طرف ہو گئی، وہ شخص کی طرف نہیں، جو شخص اس پہ بیٹھا ہے اس کی طرف نہیں، وہ تخت کی طرف وفاداری ہو گئی. چنانچہ جو بھی تخت پہ بیٹھ گیا وہ اس کی طرف وہ وفادار ہو گئے. شاہجہاں نے اورنگزیب کو ہٹا کر کے خود بیٹھ گیا، اورنگزیب نے شاہجہاں کو ہٹا کر کے خود بیٹھ گیا، تو وہ سب ان کے اورنگزیب کی طرف وفادار ہو گئے. جو سب شاہجہاں کی طرف وفادار تھے وہ سب اورنگزیب کی طرف وفادار ہو گئے، کچھ ایک کو چھوڑ کر کے. تو یہ جو تبدیلیاں آتی رہیں، یہ اس کا ایک ارتقاء، ایک ایوولوشن ہوتا ہے. یہ سٹیٹک نہیں ہے، کبھی بھی کوئی بھی رسم سٹیٹک نہیں ہے. اور 18ویں صدی میں آتے آتے تو مبارک بھائی نے بتایا 18ویں 19ویں صدی آتے آتے، ایسٹ انڈیا کی کمپنی کے آتے آتے تو یہ سب رسمیں پھر صرف فارم میں رہ گئیں، ان کا سبسٹینس بالکل ختم ہو چکا تھا. وہ سبسٹینس بھی ایسٹ انڈیا کمپنی نے ختم کر دیا. کیا آپ تصور کر سکتے ہیں کہ شاہجہاں نے اپنے بیٹے دارا شکوہ کو ایک بہت بڑا کیا اعزاز دیا تھا کہ اس کے لیے ایک چھوٹی سی کرسی اپنے بغل میں بنوا دی تھی کہ اس میں بیٹھ سکتا ہے. وہ صرف دارا شکوہ اکیلا سب سے بڑا شہزادہ اس کے لیے، اور وہ کبھی اس پہ بیٹھا نہیں ویسے بھی دارا شکوہ. تو یہ بادشاہ کے بغل میں بیٹھنا یہ بہت بڑا اعزاز تھا، جو کہ صرف دارا شکوہ کو ملا تھا. ملنا تقریباً ناممکن تھا. لیکن جیسا بھائی مبارک بھائی نے بتایا کہ ہیسٹنگز کے زمانے اور ان کے وہ تو آ کر کے بادشاہ کے بغل میں ان کے لیے کرسی بچھائی گئی اور وہ آ کر کے ان کے بغل میں بیٹھے. تو یہ تو فارم رہ گئی تھی، سبسٹنس اس کا بالکل فارم یہ رہ گئی تھی کہ بادشاہ ابھی بھی ایسٹ انڈیا کمپنی کے ریزیڈنٹس وغیرہ کو، گورنرز کو ابھی بھی اپنا فرزند اور اپنا غلام کہتا تھا. لیکن غلام تو اصل میں غلامی تو دوسری طرف ہو گئی تھی، وہ تو سب پینشن لیتے تھے ایسٹ انڈیا کمپنی سے. لیکن فارم یہی رہ گئی تھی کہ وہ بھی اپنے آپ کو بادشاہ سمجھتے تھے اور اپنے ہر ایک کو اپنا فرزند تو خیر بہت بڑا اعزاز تھا، اور غلام سمجھتے تھے عمرہ کو. تو یہ سبسٹینس بالکل ختم ہو چکا تھا ایسٹ انڈیا کمپنی کے آتے آتے، اور نئے طریقے کے اور وہ تحفے دینا اور انعام دینا یہ سب بند ہو چکا تھا. ایک بات میں اور اس میں جوڑنا چاہوں گا کہ ادب کا بہت بڑا، بھائی مبارک بھائی نے اس کا ذکر کیا، لیکن میں تھوڑی سی تفصیل میں اس پر ذکر کرنا چاہوں گا کہ ادب کا بہت بڑا رول تھا مغل دربار میں. اکبر سے لے کر کے شاہجہاں کے آخر تک، تقریباً 100 سالوں تک، ایک تو سنسکرت کو بہت بڑھاوا ملا ہے مغل دربار میں. سنسکرت کا ایک طرح سے گولڈن پیریڈ ہے یہ 100 سال کا پیریڈ. اس کے بعد، اس کے ساتھ ساتھ اور اس کے بعد برج بھاشا کو بہت بڑھاوا ملا ہے. برج بھاشا کے شاہجہاں کے زمانے میں تو ہندی ساہتیہ کا اتہاس میں ریتی کالین پوئٹری، ریتی کالین شاعری، کویتا جس کو کہتے ہیں، وہ تو شاہجہاں کے زمانے کی اور شاہجہاں کے دربار سے ہی اس کا تعلق ہے. تو ادب کا تو بہت بڑی روایت مغلوں میں. بابر خود بہت بڑا ادیب تھا، بہت بڑا مصنف تھا، شاعر تھا، اعلیٰ درجے کا شاعر تھا ترکی زبان کا. اور ہمایوں تو کی موت ہی ہوئی لائبریری میں تھا جب وہ وہاں سے گر پڑا اور وہاں اس کی موت ہوئی. تو اکبر خود پڑھا لکھا نہیں تھا اتنا، لیکن بہت ہی ذہین، اس کو ایک طرح سے تاریخ تو اس کے
اس کے سیچوریشن پوائنٹ تک پہنچ چکی تھی اکبر کے ذہن میں، اتنا وہ سیچوریٹڈ تھا تاریخ سے کہ وہ اس کو اتنا اس نے ایک دفتر بنایا تاریخ لکھنے کے لیے، جس میں ابو الفضل جس کو کہ اس کو ذمہ دیا گیا تاریخ کا، اور کیا کیا اس نے انتظام نہیں کیے. اس کے بعد تاریخ کی روایت تو چلتی رہی. تو اس لیے ادب کا، اور پھر شہزادے شہزادیاں سب کے سب، گلبدن بیگم، کیا خوبصورت کتاب ہے اس کے ہمایوں نامہ. زبان اس کی اتنی خوبصورت زبان ہے. سب بہت پڑھے لکھے، جہاں آرا بیگم، سب بہت پڑھے لکھے شہزادے شہزاد. تو ادب کا بہت بڑا حصہ رول تھا، اور صرف فارسی نہیں بلکہ سنسکرت اور برج بھاشا. ایک ہمارے پروفیسر مینیجر پانڈے کی کتاب ہے، بہت اچھی مختصر سی کتاب ہے ہندی میں، مغل بادشاہوں کی ہندی شاعری. تو سبھی مغل بادشاہوں نے ہندی میں خاص طور پر برج بھاشا میں شاعری کی ہے، اور اس میں سب ان کے مغل بادشاہوں کے، اورنگزیب تک کی اس میں ہے. اور ایک کویتا میں اورنگزیب وشنو کو دعوت دے رہے ہیں اپنے تاج تو نہیں، گدی پر جب بیٹھتے ہیں، تخت پر بیٹھتے ہیں، تخت پوشی پر، وہ وشنو کو دعوت دے رہے ہیں کہ آپ آئیے اور مجھے آشیرواد دیجیے. تو یہ جو روایت ہے، ادب کی روایت، یہ بہت ہی اہم روایت ہے، جو کہ ایک طرح سے بعد میں بھی چلتی رہی، اور جس کا آپ نے خاص طور پہ جو جاننا چاہتی تھی وہ یہ کہ ایک 18ویں صدی میں اور 19ویں صدی میں بہت تبدیلی یہ آئی. نہ صرف یہ کہ باہر سے جو اثرات آئے تھے ان سے تو جو ہوئی وہ ہوئی، لیکن باہر کے اثرات کے علاوہ بھی جو تبدیلیاں آئی وہ یہ کہ ایک طرف تو جو پابندیاں تھیں، دربار کی پابندیاں ہوتی ہیں ہر ایک چیز، رسم و رواج، ہر چیز کی پابندی ہوتی ہے. جیسے میں نے بار بار کہا، آپ ٹس سے مس نہیں ہو سکتے، کوئی رسم ادھر سے ادھر نہیں ہو سکتی. جس کے زمانے میں جو رسم ہے وہی چلے گی، جس کے بادشاہ کے زمانے میں جو رسم ہے وہی چلے گی. لیکن دوسری طرف اس کا ارتقا بھی ہو رہا ہے، اس میں تبدیلیاں بھی آ رہی ہیں آہستہ آہستہ. اور 18ویں صدی آتے آتے جب مغل سامراج کا زوال ہو گیا، تو یہ پابندیاں بھی جو ہیں وہ ساری کی بندشیں بھی وہ کمزور ہوتی چلی نیچرلی. تو اس کے دو نتیجے ہوئے. ایک نتیجہ یہ ہوا کہ جو مغل کورٹ کلچر تھا وہ عوام تک بھی پہنچنے لگا، اس کے اثرات آنے لگے. چاہے وہ مبارک بھائی نے ذکر کیا مشاعرے کا، بڑا دلچسپ بات یہ ہے، ایک محمد عمر صاحب کی کتاب ہے 18ویں صدی پر، آئی تھنک ہسٹری آف مسلمس ان 18th century، کچھ ایسا ٹائٹل ہے. بڑی دلچسپ کتاب ہے. اس میں انہوں نے ذکر کیا ہے کہ کیسے لوگ عام سڑکوں پر مشاعرے ہونے لگے، اور بہت اردو کے مشاعرے ظاہر ہے، اور ان مشاعروں میں بہت بڑے بڑے عالیشان شاعر نہیں، عام کے لوگ، کوئی قصائی ہے وہ بھی شعر کہنے لگا ہے، وہ بھی جا کر کے مشاعرے میں شعر پڑھتا ہے، کوئی فلاں ہے وہ بھی اٹھ کر کے شعر پڑھتا ہے. تو جو شاعری ایک طرف تو اردو زبان میں شاعری ہونے لگی، اور دوسری طرف یہ شاعری عوام کے صرف نہ ان تک پہنچی، بس خود عوام کے لوگ شاعری کرنے لگے. اور تو ایک تو شاعری کا مغل شاعری کا، اور مغل شاعری کے یہ چندربھان برہمن کی کتاب ہے، جو منشی تھے شاہجہاں اور اورنگزیب کے زمانے کے، بہت بڑے منشی سے مطلب وہ جو ہم کہتے ہیں وہ منشی وہ نہیں، منشی کا مطلب جیسے ہاؤس آف کامنس میں جو ہیڈ آف دا ایڈمنسٹریشن اس کو کلرک کہا جاتا ہے.
تو کلرک سے ہم تو مراد تو یہ تھا جو وہ ٹیبل پر بیٹھ کر کے یہ آپ وہ موٹے موٹے چشمے پہن کے وہ نہیں ہے. یہ کلرک ظاہر ہے تو ہیڈ آف دا ایڈمنسٹریشن آف دا ہاؤس آف کامنس اس کو کلرک کہا جاتا ہے. اسی طرح سے منشی یہ بھی اسی طرح کے منشی تھے چندر بھان برہمن. تو ان کی کتاب راجیو کنڈرا نے ان پہ بڑی اچھی کتاب لکھی ہے. ان میں انہوں نے بتایا کہ کل صبح جنگ ہونے والی ہے اور شام کو رات کو لوگ شعر پڑھ رہے ہیں ایک دوسرے کے ساتھ اور شعروں کا تبادلہ کر رہے ہیں. تو شاعری کا یہ ایک طرح سے ایک یونیورسل فینومینن بن گیا تھا مغل دربار میں، مغل کلچر میں. میں کہوں مغل کلچر میں کہ شاعری تو بالکل ایک جس کو ایکیومین کہتے ہیں، جو مسلسل جو ہر ایک جگہ ہر جگہ وسیع تھی. تو یہ شاعری پھر عوام تک بھی پہنچی اور عوام بھی شاعری کرنے لگے، جیسی بھی شاعری کی لیکن وہ شاعری کرنے لگے، مشاعرے چلنے لگے. اسی طرح سے ڈانس، میوزک، خیال، یہ سب نیچے آنے لگے اور ان کی شکلیں بدلنے لگی. وہ کیا کہتے ہیں، بہت بڑا جو وہ ہوتا ہے ڈاگر بردر، جن کے وہ ہیں ڈاگر بردر جس کے ماہر ہیں شاعری ساری میوزک کے. ارے یار اینی وے تو وہ یہ جو فارمز تھے یہ نیچے تک آنے لگے اور ان کی شکلیں بدلنے لگی. اور دادرا، ٹھمری، یہ سب نئے ایجاد ہونے لگے جو کہ عوام کے. ٹھمری تو ہے ہی ایک بالکل ایک عورت کی برہ ہے جس کو کہتے ہیں، جو جدائی اپنے عاشق سے یا اپنے شوہر سے جدائی کے بارے میں. یہ ٹھمری تو اس کا نیچر ہی وہی ہے. یہ اصل میں فیمنن یا کہہ سکتے ہیں فیمنسٹ فارم ہے ٹھمری. تو یہ سب اوپر سے نیچے آنے لگے ہیں. پینٹنگ میں آپ سمجھ سکتے ہیں 18ویں صدی میں بہت ساری پینٹنگز ہیں جو نیوڈ پینٹنگز ہیں، نیوڈ عورتوں کی پینٹنگز ہیں، جو کہ 16ویں 17ویں صدی میں ممکن نہیں تھا، سوچ نہیں سکتے تھے. اور ایک تو سب سے بڑی پینٹنگ تو جس کا مجھے ہمت کبھی نہیں ہوئی اس کو دکھانے کی، لیکن ذکر میں کیا ہے میں نے اکثر، کہ بادشاہ محمد شاہ ایک خاتون سے سیکس کر رہے ہیں اور وہ سیکس دکھا رہے ہیں، بالکل دکھا رہے ہیں اس کو، کوئی چھپانے کی کوشش نہیں ہے. ایک طرف تو وہ کر رہے ہیں اور دوسری طرف ان کا وہ سولر ہیلو کا بادشاہ کے ماتھے کے پیچھے سولر ہیلو قائم ہے، ویسا کا ویسا جیسے جہانگیر اور شاہجہاں کے زمانے. تو یہ جو میں کہہ رہا ہوں بندشیں جو ٹوٹی ہیں ان کا اظہار ہوا ہے، ٹوٹی ہوئی بندشوں کا اظہار ہوا ہے 18ویں صدی میں، 19ویں صدی میں اظہار ہوا ہے. اور طرح طرح سے فارمز میں، شاعری میں، میوزک میں، اس میں پینٹنگ میں اظہار ہوا ہے. دوسری طرف جو عوام کا جو ایک رویہ ہوتا ہے جس کو انگریزی میں ریبالڈری کہتے ہیں، جس میں تھوڑا سا انوینڈو ہوتا ہے، سیکشل انوینڈو ہوتا ہے، براہ راست نہیں ہوتا لیکن انوینڈو ہوتا ہے، ڈبل انتاندر جس کو دو معنی جس کو ہوتے ہیں اس طرح کے. تو وہ اور اس میں ایک لبرٹی ہوتی ہے، اس میں بندشیں بہت کم ہوتی ہیں. اس میں فوک لور میں، فوک تھیٹر میں
तमाशा जो फोक थिएटर है, यात्रा फोक थिएटर, उसमें बंदिशें कम होती हैं, बहुत लिबर्टी होती है उसमें। तो ये फिर ऊपर तक जा चुका है और बादशाह शाह आलम इस तरह की शायरी करने लगे हैं, इस तरह की डबल entendre वाली शायरी करने लगे हैं, जिनकी किताब है नादरात शाही। इसको भाणी कहते हैं, इस तरह के समधन और समधी और समधन के रिश्तों के बारे में वो डबल entendre वाले, जो कि शादी के मौके पे गाए जाते हैं। शादी के मौका, होली का मौका, ये ऐसे मौके होते हैं जहाँ के वो बंधन चले आ रहे हैं वो टूटते हैं, उनको वो ढीले पड़ जाते हैं उन दिनों में, एक दिन या दो रोज के लिए ढीले पड़ते हैं। तो उस दिन काफी लिबर्टी ली जाती है, लिबर्टी ऑफ टच, मर्दों का औरत के बदन को, जिस्म को छूना, ये छूना अपने आप में एक लिबर्टी है, जो कि होली के ज़माने में, होली के दिन किया जाता है या होली के आसपास किया जाता है। तो ये सब जो लिबर्टी जो के कैरेक्टरिस्टिक है, अवाम की कैरेक्टरिस्टिक है, वो ऊंची तक, ऊपर तक पहुंची है, बादशाह के सतह तक पहुंची है, शाह आलम के सतह तक पहुंची है। तो शायरी, तो ये दो तरफा, ये कल्चर जो होता है हमेशा दो तरफा होता है। वो उसका जो ट्रांसमिशन जो होता है वो ऊपर से नीचे और नीचे से ऊपर होता है, वो एक तरफा नहीं होता। हम बहुत अरसे तक ये मान करके चले आते हैं कि ऊपर कल्चर तो ऊपर ही डेवलप होता है, ऊपर के एलीट्स लेवल पर डेवलप होता है, फिर वो नीचे परकोलेट करता है। ये एक तरफा रवैया है, एक तरफा जाविया है। कल्चर दोनों तरफ से एक दूसरे के को पर असर करता है, मुतासिर करता है। तो इसलिए ये 18वीं और 19वीं सदी को आपने बार बार कहा, बड़े डायनेमिक सेंचुरीज हैं। ये डायनेमिक, आप जिस माने में कह रहे हैं वो भी सही है, लेकिन मैं भी इसको इस माने में कह रहा हूँ कि ये बड़ी डायनेमिक सेंचुरीज इसलिए हैं कि दरबार के ज़वाल के बाद समाज में, पूरे समाज में बड़ा डायनेमिज्म आया है। एक दूसरे से सीखा है, एक दूसरे को सिखाया है, एक दूसरे को मुतासिर किया है, और इसलिए समाज में बड़ा डायनेमिज्म आया है, जिसके बहुत अच्छे भी नतीजे निकले, बहुत ख़राब भी नतीजे निकले। सबसे बड़ा ख़राब नतीजा तो यही हुआ कि अंग्रेज़ों ने आकर ईस्ट इंडिया कंपनी ने आकर के हम पर कब्जा कर दिया, और फिर एक नई ज़ुबान, नया कल्चर, नया तौर तरीक़े, नए ढंग फ़ौरन तो नहीं हुए, उनके आते ही नहीं हुए, लेकिन अगले 30-40 सालों के बाद, 1765 के बाद, कोई 19वीं सदी के शुरू से तकरीबन, या 19वीं सदी के 1820-30 के बाद, जो उन्होंने बिल्कुल अपने ढांचे को, हमारे ढांचे को बदल दिया है, हर तरह से ढांचे को बदल दिया है, वो भी उसी का नतीजा है, जो कि 18वीं और 19वीं सदी में जो तब्दीलियां आई हैं, जो डायनेमिज्म आया है। तो एक तरह से बड़ा डायनेमिक पीरियड, आप ठीक कह रही थी, बड़ा डायनेमिक पीरियड है। और मुझे इसकी डायनेमिज्म इस सूरत में नज़र आती है कि जिसके के बहुत सारे वसी नतीजे आए हैं, अच्छे भी बुरे भी, हर तरह के नतीजे। लेकिन डायनेमिज्म तो वही होता है जिसके के नतीजा एक सिर्फ नहीं होता, मुख्तलिफ नतीजे होते हैं। थैंक यू। यहाँ हरबस भाई थोड़ा सा इजाफा करना चाहूँगा आपकी बात का जी, कि देखें, जब मुग़ल दरबार इस काबिल नहीं रहता कि अदीबों, शायरों, मूसीकारों, पहलवानों, आर्टिस्टों और खत्ताती के माहिरीन की सरपरस्ती करे, तो उसके बाद ये लोग ज़ाहिर दरबार छोड़कर और छोटे शहरों में चले जाते। यही वजह है कि इस ज़माने में फिर कस्बाती कल्चर जो है वो पैदा हुआ। यानी अब तक जो कल्चर दरबार के अंदर एक तरह से जमा था, वो निकलकर अब पूरे माशरे के अंदर फैल गया। एक चीज़ जो थी बहुत अहम, जो है 18वीं सदी के अंदर ये हुई है, और लोगों को अपने शहर से या उससे एक ज़ाती लगाव जो है हो गया है, अपने नाम के आगे, जैसे अजीम
اکبر آبادی یا فلاں جی فلاں جی یہ لوگ لکھنے لگے. اچھا دوسری جی بات میں آپ سے یہ کہوں گا زبان کے لحاظ سے، دیکھیں مغل دربار کے آخری دور میں بھی یعنی اردو معلیٰ جو تھی وہ اشرافیہ کی زبان تھی. ہاں دلی کے کارخاندار جو ہیں ان کی زبان کو کبھی بھی معیاری زبان نہیں مانا گیا. صحیح ہے انشاءاللہ صحیح ہے انشاءاللہ خان شاہ نے دریائے لطافت جو اپنی کتاب لکھی ہے جی اس میں کہتے ہیں کہ دہلی کے 13 محلے والے جو ہیں صرف وہ اہل زبان ہیں، باقی اہل زبان نہیں. یہ یہ جو یہ جو آپ جی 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 فرمائیے. یہ اور ایک آپ کو یہاں ایک قصہ اور سنا دوں کہ ایک صاحب تھے، انہوں نے اپنی اردو غزل میر صاحب کو دکھائی. میر صاحب پوچھنے لگے میاں کہاں کے رہنے والے ہو؟ اس نے کہا سونی پت کا. کہنے لگے کہ سونی پت کا میاں فارسی میں شعر کہہ لیا کرو، اردو تمہارے بس کی نہیں ہے. یہ مبارک بھائی ایک شاعر ہوا کرتے تھے، دیکھا ہے ہم نے ان کو کوئی 60 سال پہلے. استاد رسا ان کا نام تھا. استاد رسا بڑے دلچسپ شخصیت تھی، چھوٹے سے قد کے، سفید داڑھی یہاں سے یہاں تک، اور وہ اپنے آپ کو بے خود دہلوی کا شاگرد کہتے تھے. جو داغ دہلوی کا شاگرد بے خود دہلوی، اس کے شاگرد یہ استاد رسا اپنے آپ کو کہتے تھے. وہ بڑے عجیب و غریب رنگین قسم کے شخص تھے. وہ ان سے کبھی کبھار ملاقات ہوئی ہماری دوستوں کے ساتھ. anyway تو وہ کہا کرتے تھے کہ اردو زبان، یہ جامع مسجد میں اردو بولی جاتی ہے، یہ باڑا ہندو راؤ کے لوگ فارن کنٹری کے رہنے والے یہ اردو کہاں سے بولیں گے؟ مطلب باڑا ہندو راؤ کو وہ فارن کنٹری کہتے تھے جہاں تک اردو کا تعلق. تو یہ تعصبات آج تک چل رہے ہیں. یعنی ابھی بھی پرانے دلی والے جو ہیں وہ کارخانداروں کو اپنے برابر نہیں سمجھتے، نہ ان کی زبان بالکل نہیں اپنے سمجھتے، برابر سمجھتے ہیں. لیکن آپ نے جو بات کہی وہ واقعی بہت وہ ہے کہ دربار کی پابندیاں ٹوٹنے سے وہ کلچر جو ایک سمٹا ہوا تھا دربار میں وہ سمٹا ہوا نہیں رہا، بلکہ وہ پھیل گیا. اور ظاہر ہے اس کا اثر جو تھا وہ ہر سوسائٹی کے ہر طبقے پر ہی پڑا. یہ نہیں ہوا کہ ایک ہی طبقے پر بلکہ ہر طبقے پر پڑا. تو یہ ہے کہ یہ صدی اس لحاظ سے مطلب کہ کافی اہم بھی ہے کہ مغل دربار کی اپنی شان و شوکت کے زمانے میں اس کا کنٹریبیوشن، اور پھر اس کے زوال کے زمانے میں بھی مطلب کہ اس کے اثرات جو سوسائٹی پر ہوئے وہ بھی بہت اہم ہے. صحیح ہے. یہ ہمارے استاد رسا ان کی شاعری ایسے ہوتی تھی، تو ہم سے خوش نہیں تیرے لچھن سمجھ گئے. یہ ان کی یہ اردو ہوتی تھی. وہ کہتے تھے اردو تو یہ ہے یہ. اور باقی یو پی والوں کو تو وہ کبھی یو پی والے نہیں کہتے، وہ جمنا پار والے کہتے تھے. وہ یہ جمنا پار والے، اور بڑی حقارت ہوتی تھی یہ جمنا پار والوں کو. اس میں کسی کو جمنا پار والا کہنا بڑی حقارت کے ساتھ کہتے تھے کہ یہ جمنا پار والے. اور لکھنؤ وغیرہ تو خیر وہ تو کبھی مانتے ہی نہیں تھے کہ وہاں بھی اردو لیکن وہ اپنا کلچر ہے، جامع مسجد کا اپنا کلچر ہے. اب خیر میرا ظاہر تعلق نہیں رہا، جب ہم جوان تھے تب تعلق تھا، وہاں جایا کرتے تھے اپنے دوستوں کے ساتھ. ہمارے خلی کنجوم اور اسلم پرویز اور کدوائی یہ لوگ دوستوں کے ساتھ جایا کرتے تھے. اب وہ کہاں رہا، وہ لوگ بھی نہیں رہے اور تعلق بھی نہیں رہا. لیکن اس کلچر سے میں واقف ہوں بچپن سے کہ وہ کیا انسولر کلچر تھا. بالکل ہی بہت ہی محدود علاقے کا. استاد رسا کی بات ہو رہی ہے تو مجھے یاد آ گیا ان کا بہت بڑا ایک مشہور واقعہ ہے. اور یہ ظاہر ہے کہ آپ تو چونکہ اس کلچر سے پوری طرح واقف ہیں، تو استاد رسا، خوشتر گرامی اور وامق نظامی یہ دو بڑے مشہور شخصیات تھی پرانی دلی کی. تو ایک دن یہ دفتر میں پہنچے اور وہ بڑے اخبار کا دفتر تھا، تو انہوں نے کہا کہ بھائی دونوں بیٹھے ہوئے تھے، تو انہوں نے
पूछा उनसे कि भाई ये कौन है, तो उस्ताद ने शेर कहा कि ये खुशतर गिरामी, ये वामिक निजामी, ये भी हरामी और ये भी हरामी। और वहाँ जामा मस्जिद में एक उसको चंडू खाना कहा जाता था, पता नहीं है चंडू खाना। हाँ, वहाँ ये शायर सब बैठते थे, वो एक एक आने में चाय मिलती थी और वो चाय पीते रहते थे, घंटों घंटों बैठते रहते थे। तो वहाँ पर बहुत, जिसको अंडरग्राउंड शायरी, अनपब्लिशेबल शायरी बहुत, वहाँ पर एक साहब ने तो शायद मैंने सुना कि इकट्ठा किया हुआ है इसको, जो कि पब्लिश नहीं हो सकती, इकट्ठा किया हुआ, जमा किया हुआ उन्होंने शायरी को। लेकिन बहुत ही गजब की शायरी, बहुत ही उनका उसकी शायरी के मयार बहुत उम्दा था। रितु, आप इस सेशन को इख्तिताम की तरफ आप ले जाएं, फिर मैं शुक्रिया अदा करूंगा। जी बिल्कुल बिल्कुल। बातें करने का तो, आगे सिलसिला बढ़ाने का तो बहुत जी चाह रहा है मेरा। इतनी खूबसूरत बातें यहाँ चल रही हैं और बहुत कुछ नया पता चल रहा है। वक्त की पाबंदी, अफसोस वक्त की पाबंदी की वजह से हम आगे नहीं बढ़ पाएंगे। तमाम दोस्तों का बहुत शुक्रिया हमसे जुड़ने के लिए, और ऐसी चर्चाएं होती रहनी चाहिए। मैं चाहूंगी कि हम कभी मुखातिब हों इस तरह की चर्चाओं को और बड़ा आयाम देकर, और बहुत ही इत्मीनान से ऐसी बातें सुनी जाएं लोगों से मुखातिब होकर। आप दोनों का बहुत शुक्रिया, मुझे बहुत अच्छा लगा आपसे बात करके। आपकी सोहबत में, आप जैसी शख्सियतों की सोहबत में सचमुच बहुत ही खूबसूरत उम्दा बातें हुई। बहुत शुक्रिया। तालिब जी, आप सेशन को शुक्रिया बेटा। रितु, आप सभी हमें, जैसे मैंने कहा, आपकी उर्दू सुन के बहुत अच्छा लगा। मुखिया साहब उर्दू की भी तारीफ करते हैं, और जाहिर है कि सेशन में इतनी अच्छी आलिमाना गुफ्तगू मुखिया साहब ने की और मुबारक साहब ने की। और रितु का एक प्लस पॉइंट ये है कि रितु जितनी अच्छी उर्दू बोलती हैं, जानती हैं, उतनी अच्छी फारसी भी जानती हैं, उतनी अच्छी अंग्रेजी भी जानती हैं, उतनी अच्छी हिंदी भी जानती हैं। और ये इनका एक ये जादू है कि इनसे आप कुछ भी कहिए किसी भी जबान में, तो वो उसी तरह ये कंडक्ट करती हैं। ये इनकी बड़ी बात है। तो रितु ने एक बहुत अच्छा सेशन आपने रितु चलाया, और मुखिया साहब आपने जो बातें बताई यकीनन वो हम लोगों के लिए वो डॉक्यूमेंट की हैसियत रखती हैं। उसको हम महफूज रखेंगे और उसको हम किताबी सूरत में लाएंगे, और किताबी सूरत में ला के आपके हुजूर हाजिर होंगे और मैं आपको पेश करूंगा। और मुबारक साहब, हमारी पूरी कोशिश होगी कि जब ये हमारा पूरा फेस्टिवल ख़त्म हो जाए और शाहजहानाबाद की 2 सदियाँ एक किताबी सूरत में आए, तो मैं यहाँ से आपको भी एक कॉपी उसकी पेश करूँगा, भेजूँगा यहाँ से। ये बहुत अच्छा कामयाब सेशन रहा, और मैं आमतौर पर ये बात कहता नहीं हूँ, लेकिन अभी मैं देख रहा हूँ कि ये हमारी जो प्रोग्राम की रीच है अभी से हज़ारों में हो गई है। बहुत कई लोगों तक पहुँच गया है। 5-7 हज़ार लोग इससे जुड़ गए थे, उन्होंने देखा इसको। मैं बहुत शुक्रगुजार हूँ मुखिया साहब आपका। और मैं बस अगले सेशन में अभी हमारा रिजवानुल हक साहब का और मेहताब आलम साहब जो डिवायर में हैं, वो दोनों जुड़ेंगे अभी। बहुत बहुत शुक्रिया आपने मुझे मेरे ख्याल से शायद मुबारक साहब जब शुक्रिया अदा कर रहे हैं तो उनका नेटवर्क चला गया। वैसे चलते चलते अगर आपकी इजाजत हो तो मैं मुझे एक बहुत एजाज हासिल हुआ है जिसका मैं जिक्र करना चाहूंगा। वो एजाज ये है कि मुबारक भाई ने अपनी एक किताब मुझे डेडिकेट की है। अभी वो कल परसों तक मुझ तक पहुंचने वाली है। वो सुन नहीं पा रहे हैं मुबारक भाई अनफॉर्चुनेटली, लेकिन उन्होंने मुझे एक बहुत पुराने दोस्त हैं, हमारे पुराने कॉमरेड हैं, एक तरह से बहुत पुराने दोस्त हैं और मौरिख हैं, हमारे अजीम मौरिख हैं। तो ये एक बहुत बड़ा एजाज मुबारक भाई के बड़ा एजाज है, यकीनन बड़ा एजाज है। और अली नदीम साहब इस पे कांग्रेचुलेशंस भी कह रहे हैं आपको, अली नदीम रिजावी साहब। जी बहुत शुक्रिया सर, बहुत शुक्रिया आप सबका, बहुत शुक्रिया। और रितु आपका बहुत ही ज्यादा शुक्रिया।